اچھا جی, آج چائے کا عالمی دن ہے اور چائے کو چاہنے والے آج چائے کے کا دن منا رہے ہیں. ویسے تو ہر روز ہی چائے کے چاہنے والوں کا دن ہوتا ہے, لیکن اشیا نے مجھ سے اسپیشل ریکویسٹ کی کیونکہ میں بھی ان لوگوں میں سے ایک ہوں جو چائے کی بہت بڑی فین ہوں. ہر وقت اکثر اوقات تو آپ نے بلٹن کے سائٹ پہ بھی دیکھا ہوگا چائے کا میرا یہ والا مگ نظر آ رہا ہوتا ہے. تو ڈیفینیٹلی چائے کے لیے ہم جتنا بھی کچھ کہیں کم ہے, بیکاز بہت سے ایسے مشروبات ہیں. ابھی میں اشیا سے بھی یہی بات کر رہی تھی کہ ٹھنڈے مشروبات, جوسیز زیادہ ٹھنڈ میں نہیں پیے جاتے, سردی لگتی ہے, کافی زیادہ گرمی میں نہیں پی جا سکتی, گرمی لگتی ہے, لیکن چائے ایک ایسا ڈرنک ہے جو آپ گرمیاں سردیاں کسی بھی موسم میں پی سکتے ہیں, چاروں موسم میں بھی چلتا ہے. اور سردیوں میں بھی اس کا اتنا ہی مزہ ہے, گرمیوں میں بھی اس کا اتنا ہی مزہ ہے, تازہ دم کر دیتا ہے آپ کو, نو کنڈیشنز اٹیچ. اور ویسے بھی ہم جیسے بیچارے اکثر لوگوں کا ڈرنک ہے, کہیں بھی اٹھتے بیٹھتے ادھر ادھر پیو, نہ کوئی ٹینشن نہ کوئی کچھ, آرام سے مل جاتی ہے, کوئی بنانے میں بھی اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہوتا. تو چائے پیئے جی, چائے انجوائے کریں. اور اگر آپ میری طرح چائے کسی بھی فارم میں, گرین ٹی ہو, ود ملک ہو, وداؤٹ ملک ہو, بس انجوائے کریں, مزہ لیں اور تازہ دم ہو جائیں چائے پی کے.